بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي وسلم على رسوله الكريم. عن علي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رضي من الله باليسير من الرزق رضي الله عنه بالقليل من العمل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام، رواه البيهقي كذا في المشكات. ایک بہت ہی خوبصورت سی بات ہے اور بہت ہی حسین بات ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ذکر فرمائی ہے. حضرت علی راوی ہیں، امام بیہقی رحمہ اللہ نے اس روایت کو نقل کیا ہے اور صاحب مشکات نے بھی امام بیہقی رحمہ اللہ کے حوالے سے اس روایت کو نقل کیا ہے. وہ ضابطے کی چیز ہے جو اس روایت میں ذکر کی گئی ہے. ضابطہ عربی زبان کے اندر قانون کو کہتے ہیں، قانون ہے، ضابطہ ہے. جیسے میں نے آپ کو چند دن پہلے لوگوں کا بنایا ضابطہ جو ہے وہ بتایا تھا کہ لوگوں نے ضابطہ یہ بنایا ہے، اور اس ضابطے کو شعر کے اندر وہ یہ کہتے ہیں کہ وفا کرو گے وفا کریں گے، جفا کرو گے جفا کریں گے. اب اس ٹکڑے میں شعر کے کیا بتایا جا رہا ہے؟ ایک ضابطہ بتایا جا رہا ہے. آپ ہمارے ساتھ اچھائی کرو گے ہم آپ کے ساتھ اچھائی کریں گے، آپ ہمارے ساتھ برائی کرو گے تو ہم آپ کے ساتھ برائی کریں گے. یہ ضابطہ لوگوں کا بنایا ہوا ضابطہ. تو آج کی اس حدیث کے اندر ایک بہت ہی خوبصورت سی بات ہے اور بہت مختصر سے الفاظ کے ساتھ وہ بات نقل کی گئی ہے. اگرچہ اس کی تفصیلات میں بہت گہرائی میں پھر تفصیل ہے بہت. من رضی من اللہ بالیسیر من الرزق رضی اللہ عنہ بالقلیل من العمل. اللہ کے نبی نے ایک ضابطہ یہ بتایا کہ دیکھو، وہ خوبصورت سا ضابطہ یہ ہے کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے دیے ہوئے تھوڑے رزق پر راضی ہو جائے، جو اللہ تعالیٰ کی اس طرف سے دیے ہوئے تھوڑے رزق پر راضی ہو جائے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی قیامت کے دن اس کے تھوڑے اعمال پر راضی ہو کر اس کو جنت دے دیں گے. ضابطہ ہے اور بہت خوبصورت سا ضابطہ ہے. من رضی من اللہ بالیسیر من الرزق رضی اللہ عنہ بالقلیل من العمل. جو اللہ کی طرف سے دی ہوئی تھوڑی روزی پر قناعت کر لے، اور تھوڑی رزق پر اور تھوڑی روٹی پر اور تھوڑے مال پر راضی ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ بھی قیامت کے دن اس آدمی سے تھوڑے اعمال پر راضی ہو جائیں گے. اس سے قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ اعمال کی زیادتی کا مطالبہ نہیں کریں گے. اس حدیث میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اس خاص احسان پر تنبیہ ہے. اس حدیث میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اس خاص احسان پر تنبیہ ہے جو کم روٹی اور کم روزی کی شکل میں انسان کو عطا کی گئی ہے. جو احسان اس انسان پر اللہ نے تھوڑے رزق کی شکل میں دیا ہے، اس پر خاص تنبیہ ہے کہ دیکھو، اگر اللہ نے تمہارے کو تھوڑا مال دیا ہے تو اس تھوڑے مال کو تم اپنے حق کے اندر اللہ کا اتنا بڑا احسان سمجھو کہ قیامت کے دن اگر تمہارے اعمال کم نکلیں گے تو اللہ تعالیٰ اس بات پر تمہارے کم اعمال سے بھی راضی و خوش ہو جائے گا کہ میں نے اس بندے کو جو کم مال دیا تھا تو یہ بندہ بھی تو دنیا میں میرے کم مال پر مجھ سے راضی تھا، خوش تھا. تو چلو، جب یہ بندہ میرے تھوڑے دیے ہوئے مال پر راضی تھا تو میں بھی اس کے تھوڑے اعمال پر راضی ہو جاتا ہوں. اس لیے کہ اللہ نے انسان کے نفس کے اندر لالچ کا مادہ رکھا ہے، انسان کے نفس میں لالچ کا مادہ رکھا ہے، اور تھوڑے پر وہ راضی ہوتا نہیں اتنی آسانی سے.
اس کے اندر بڑھوتری اور زیادتی کا ہر وقت آدمی خواہش مند ہوتا ہے، میرا مال بڑھے میرا مال بڑھے میرا مال بڑھے میرا مال بڑھے، یہ انسان کے اندر کی جبلت کی چیز ہے۔ تو کسی بھی آدمی کو آپ اٹھا کر دیکھ لیں تو ہر آدمی جس کو جتنا مل رہا ہے وہ اتنے پر راضی نہیں ہے، اتنے پر مطمئن نہیں ہے، اتنے پر مطمئن نہیں ہے، وہ اس سے ذاتی کا خواہش مند ہے، اور اس کی ذاتی کے لیے اس کے ہاتھ پیر مارنا اور کوششیں کرنا اور اس کے لیے سب کچھ ہے، جو مل رہا ہے اس پر راضی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی پھر بندے کے ساتھ یہی برتاؤ اور سلوک کیا جائے گا کہ اگر وہ تھوڑے پر راضی ہے تو اللہ بھی اس کے تھوڑے اعمال پر راضی، اور اگر وہ تھوڑے پر راضی نہیں ہے اور وہ افراد چاہتا ہے، وسعت چاہتا ہے، عیش چاہتا ہے، خوب اپنی خواہشات کے اندر انہماک چاہتا ہے، اور اس کو پیسے کی فراوانی کی ضرورت ہے اور پیسے کی فراوانی کا خواہش مند ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی قیامت کے دن اس کے تھوڑے اعمال کے اوپر جنت کا فیصلہ نہیں ہوگا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی اس بندے سے کہیں گے کہ چونکہ تو زیادہ کا خواہش مند تھا اور تو زیادہ مانگتا تھا، تو لہٰذا جب تو کم پر مطمئن نہیں تھا تو میں اللہ بھی تجھ سے کم پر راضی نہیں ہوں۔ اچھا، پھر ایک مسئلہ یہاں پر جو آ جاتا ہے جو آدمی کو پھنسا دے گا وہ یہ ہے کہ ایک آدمی اللہ سے کم پر راضی نہیں ہے لیکن اس کے ناراض ہونے سے اس کا رزق زیادہ، بولو، ایک آدمی کم پر راضی نہیں ہے تو کیا اس کے کم پر راضی نہ ہونے کی وجہ سے اس کا رزق بڑھ جائے گا؟ اس کا رزق نہیں بڑھے گا، لیکن قیامت کے دن اس آدمی کو اعمال کا بہت بڑا ذخیرہ لانا پڑے گا بچنے کے لیے۔ رزق تو اس لیے نہیں بڑھے گا کہ انسان کی خواہش سے کچھ نہیں ہوتا، سب فیصلے کس کے اختیار و پاور میں؟ اللہ کے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ہر آدمی کا رزق اس کی پیدائش سے پہلے اس کی ماں کے پیٹ میں مقدر کر دیا ہے، اس میں کسی کے لیے بھی کوئی زیادتی نہیں ہے۔ تو یہ کم پر راضی نہیں ہے، جب یہ کم پہ راضی نہیں ہے تو اس کے اندر شکر کی کیفیت نہیں پیدا ہوگی۔ تو اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے بھی قیامت کے دن اس کے لیے یہ مطالبہ ہونا ہے کہ میاں جی تم تھوڑے پر راضی تھے نہیں لیکن تمہارے ناراض ہونے سے تمہارا مسئلہ حل تو نہیں ہوا، مسئلہ تو تمہارا اٹکا ہی رہا، لیکن چونکہ تم اپنے اللہ سے راضی اور خوش نہیں تھے لہذا اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی تم سے راضی نہیں ہے، تھوڑے اعمال کے اوپر اعمال کا ڈھیر لے کر آؤ، نیکیوں کا ڈھیر لے کر آؤ، جب تمہیں جنت ملے گی۔ تو اب یہ بیچارہ قیامت کے دن اس وجہ سے ناکام ہو جائے گا کہ یہ اعمال کا ڈھیر لانے سے معذور ہوگا۔ تو اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے کسی بندے کے اوپر افراط ہو اور اس کی خواہش کے مطابق اللہ اس کو مال بھی دیتا رہے اور اس کو بڑھاتا رہے اور اس کو ملتا رہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی یہ مطالبہ ہوگا، اس لیے کہ جس ملازم کو منہ مانگی تنخواہ دی جا رہی ہو، جس ملازم کو منہ مانگی تنخواہ دی جا رہی ہو پھر وہ اگر اپنی منصبی خدمت میں کوتاہی کرے تو اس کی نمک حرامی میں کوئی تردد ہے؟ ایک ملازم ہے، اس ملازم کو منہ مانگی تنخواہ دی جا رہی ہے، نہیں جی میں اتنے نہیں لوں گا، میری سیلری یہ ہونی چاہیے، میرا پیکج یہ ہونا چاہیے، اس کے اندر اتنے الاؤنس ہونے چاہیے، اتنے اس میں بونس ہونے چاہیے، اتنی اس کے اندر اضافی تنخواہ ہونے چاہیے، میڈیکل میرا آپ فری کریں، میرے بچوں کی تعلیم فری کریں، گھر کا رینٹ بھی آپ مجھے دیں اور ٹرانسپورٹ بھی آپ مجھے دیں اور میرے اماں کا علاج بھی اپنے ذمے لیں اور اب میرے ابا کا علاج بھی اپنے ذمے لیں اور میری بیوی کا علاج بھی آپ کے ذمے ہے اور میری اولادوں کا علاج بھی آپ کے ذمے ہے اور اگر مجھے کھانسی آئے تو وہ کھانسی بھی آپ کے پلے میں، اور اگر مجھے موشن لگے تو موشن بھی آپ کے کھاتے میں، ٹھیک ہے، سارا کچھ آپ کے ذمے ہے، تو میں تو پھر آپ کے پاس کام کرنے کو تیار ہوں۔ تو جو ملازم منہ مانگی تنخواہ پیکج والی مانگتا ہے، جو ملازم منہ مانگی تنخواہ مانگے اور پھر وہ ملازم اپنی منصبی خدمت کے اندر کوتاہی کرے تو اس کی نمک حرامی میں کوئی تردد ہے؟ یہ نمک حلال ہے کہ نمک حرام ہے؟ اور جو نمک حرام ہوگا
وہ انسان حرام خوری کی وجہ سے جنت میں جائے گا کہ جہنم میں؟ کہ اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا کہ جو جسم حرام مال سے پرورش پا کر فربا ہو گیا، جو جسم حرام مال کھا کر موٹا تازہ فربا ہو گیا، اس جسم کے لیے جہنم کی آگ ہی بہتر ہے، یہ جسم جنت میں نہیں جائے گا۔ کہ نمک حرام ہے، تو اب کوئی آدمی اللہ سے یہ مانگتا ہے کہ مجھے مال بہت دیا جائے، مال خوب ہو میرے پاس، اور میں کم مال پر راضی نہیں ہوں، پھر اللہ کی طرف سے اس کو زیادہ مال دے دیا بھی جائے، اور پھر وہ اپنی منصبی خدمت میں کوتاہی کرے۔ اور منصبی خدمت ہماری کیا ہے؟ منصبی خدمت ہماری کیا ہے جی؟ منصبی خدمت ہماری کیا ہے؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے انس و جان کو دنیا میں اپنی عبادت کے لیے بھیجا ہے، ان کو ہم نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو منصبی خدمت ہماری یہ ہے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، اور ہماری پیدائش اور ہماری تخلیق کرنے والا اللہ ہمیں یہ بتا رہا ہے قرآن میں کہ میں نے تمہیں دنیا میں جو بھیجا ہے صرف اپنی عبادت کے لیے بھیجا ہے۔ تو اب اگر یہ اپنی منصبی خدمت میں کوتاہی کرے، عبادت میں ضعف ہو، عبادت کے اندر سستی ہو، عبادت میں کاہلی ہو، عبادت میں ڈنڈی مارے، تو پھر اس صورت میں اس کے نمک حرام ہونے میں کوئی تردد ہے؟ بولو۔ فجر کی نماز نہیں پڑھتا، فجر کو ظہر کے ساتھ ملا کے پڑھ لیتا ہے، ظہر نہیں پڑھتا، ظہر کی نماز کو غائب کر دیتا ہے، عصر کی نماز نہیں پڑھتا، عصر کی نماز اس کی میدان میں ہو رہی ہے، کھیل کے میدان میں ہے، غائب کر دیتا ہے، کبھی مغرب پڑھ لیتا ہے، کبھی عشاء پڑھ لیتا ہے، کبھی دو پڑھ لیتا ہے، کبھی پانچ پڑھ لیتا ہے، کبھی ایک پڑھ لیتا ہے۔ گرمی میں روزے آ گئے تو گرمی کے اندر گرمی کا عذر بنا کر اس نے دو روزے چھوڑ دیے، کسی نے چار چھوڑ دیے، کسی نے پانچ چھوڑ دیے، اور جناب کبھی تراویح پڑھ لی، کبھی نہیں پڑھی، کبھی دعا کر لی، کبھی نہیں کری، کبھی عمل کر لیا، کبھی عمل کو چھوڑ دیا۔ تو جب یہ اپنی منصبی خدمت میں کوتاہی کر رہا ہے تو اس کے نمک حرام ہونے میں